آج کا سوال سورہ طہٰ آیت نمبر 25 سے 54 کی روشنی میں بتائیں کہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے دل میں کیا الہام کیا؟ آپشنز ہیں: اے، موسیٰ علیہ السلام کو صندوق میں ڈال کر فرعون کو دے دینا، بی، موسیٰ علیہ السلام کو صندوق میں ڈال کر دریا میں بہا دینا، سی، موسیٰ علیہ السلام بچپن میں ہی بات کرنے لگیں گے، ڈی، موسیٰ علیہ السلام کو فرعون اور اس کی فوج نہیں پکڑ پائے گی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔